वेलकम बैक। आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वफाक में सरकार बनाने के लिए कोशा। बानी पीटीआई ने उमर अयूब को वजीर आजम का उम्मीदवार नामजद कर दिया। पंजाब की वजारत उज़्मा के लिए असलम इकबाल बलोचिस्तान में कायद ऐवान के लिए सालार खान काकड़ मैदान में होंगे। इंतखाबात में मुबैना धांधली के खिलाफ हफ्ते को पुरअमन एहतजाज का भी फैसला किया गया। वाज़े कर दिया किसी सूरत पावर शेयरिंग नहीं होगी। इंतखाबी दंगल के बाद पार्लिमानी कुश्ती, तहरीक इंसाफ सियासी हरीफों से पंजा आजमाई के लिए तैयार। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर की अडयाला जेल में साबिक वजीर आजम से मुलाकात, अहम अमूर पर तबादला ख्याल। बानी पीटीआई ने वजीर आजम के लिए पार्टी के जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब का नाम फाइनल कर दिया। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के लिए आकिबुल्लाह का नाम निकला। हम उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह पीएम ही हमारा आएगा तो उमर अयूब साहब जो है हमारा नुमाइंदा होगा। असद कैसर ने मीडिया टॉक में इंतखाबात को धांधली ज़दा करार दे दिया। बोले तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद असेंबलियों में जाएंगे। JUI, ANP, जमात इस्लामी और कौम परस्त जमातें सबसे बात की जाएगी। जो इलेक्शन में जो रिगिंग हुई है और मतलब जिसमें हर बच्चा जानता है कि जिस तरह हमारे मैंडेट को चोरी की गया है, तो इसके हवाले से खान साहब जो है ना आज शाम तक बाकायदा डेट दे देंगे। पूरी मुल्क में इस पे एक एहतजाजी तहरीक शुरू करेंगे। पीटीआई की मरकजी क़यादत ने पार्टी के बानी से मुशावरत के बाद पंजाब और बलूचिस्तान के वज़रात आला के लिए उम्मीदवारों का ऐलान किया। आपको KPK के वज़ीर आला का अनाउंस हुआ है। पंजाब में इंशाअल्लाह ताला वज़ीर आला का कैंडिडेट हमारा मियां असलम साहब होंगे। इंशाअल्लाह ताला बलूचिस्तान में हमारा CM का कैंडिडेट सालार साहब होंगे। KPK में अभी सिर्फ स्पीकर का फैसला हुआ है। इंशाअल्लाह ताला KPK में स्पीकर की उम्मीदवार खान साहब ने नामजद किया है आकिबुल्लाह साहब को। इंशाअल्लाह ताला वो स्पीकर के कैंडिडेट होंगे। तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन नताइज के खिलाफ हफ्ते को पुरअमन एहतजाज का ऐलान करते हुए वाजे किया कि किसी सूरत पावर शेयरिंग नहीं की जाएगी। ऑफर किया गया है कि हम पीपल्स पार्टी या PMLN या MQM के साथ मिलकर कोई हुकूमत बनाएं। हमने खान साहब के इंस्ट्रक्शन के साथ मुताबिक ये ऐलान किया हुआ है कि उनके साथ किसी किस्म की पावर शेयरिंग नहीं करेंगे। हम इंशाअल्लाह ताला पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे हफ्ते वाले दिन पूरे पाकिस्तान में, और इसके लिए हम सारे पॉलिटिकल पार्टी को कर रहे हैं। बैरिस्टर गौहर का कहना था कि तहरीक इंसाफ के मैंडेट का हर फोरम पर दिफा होगा। दरख्वास्त है कि 70 हलकों के केसेस पर जल्द फैसला सुनाया जाए। बानी पीटीआई की जानिब से ग्रीन सिग्नल। तहरीक इंसाफ की आला क़यादत का जमीयत उलमा इस्लाम से राब्ता। असद कैसर का मौलाना फजलुर रहमान को टेलीफोन। आम इंतखाबात के नताइज और इसके बाद की सूरत हाल पर गौर। बैरिस्टर गौहर खान की क़यादत में 5 रुकनी वफ्द आज मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करेगा। पीटीआई की जानिब से जमीयत उलमा इस्लाम को मिलकर हुकूमत बनाने की दावत दी जाएगी। पीटीआई के वफ्द में बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, बैरिस्टर सैफ और अखुंज़ादा हुसैन अहमद शामिल होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के JUI के अलावा दीगर जमातों से भी राब्ते। साबिक स्पीकर असद कैसर ने कौमी वतन पार्टी के सीनियर क़यादत से राब्ता किया। इस दौरान आम इंतखाबात के नताइज के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। असद कैसर की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कौमी वतन पार्टी के साथ मिलकर चलने की पेशकश। कौमी वतन पार्टी खैबर पख्तूनख्वा में एक असर और रसूख रखती है। PTI के राब्ते में गुफ्तगू। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत साबिक वज़ीर दाखिला आफ्ताब शेरपाव से बराह रास्त मुलाकात की ख्वाहां। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के JUI के अलावा दीगर जमातों से भी राब्ते। साबिक स्पीकर असद कैसर ने कौमी वतन पार्टी के सीनियर क़यादत से राब्ता किया। इस दौरान आम इंतखाबात के नताइज के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। असद कैसर की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कौमी वतन पार्टी के साथ मिलकर चलने की पेशकश। अवामी नेशनल पार्टी ने PTI से बहैसियत जमात बातचीत को गैर मौजू करार दे दिया। असद कैसर की जानिब से राब्ता किए जाने पर सेक्रेटरी जनरल ANP मियां इफ्तिखार हुसैन का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में धांधली के जरिए PTI को हुकूमत दी गई है। इफ्तिखार हुसैन ने कहा कि अवामी नेशनल पार्टी का वाज़ेह मौक़िफ़ है कि खैबर पख्तूनख्वा में PTI को सपोर्ट करके ANP को हराया जाए। इन हालात में PTI के साथ बहसियत जमात मुज़ाकरात मौजू नहीं है। ANP इंतखाबात में धांधली, नताइज में तब्दीली और पैसों के इस्तेमाल के खिलाफ एहतजाज का ऐलान कर चुकी है।
عوامی نیشنل پارٹی نے پی ٹی آئی سے بحیثیت جماعت بات چیت کو غیر موزوں قرار دے دیا ہے۔ اسد قیصر کی جانب سے رابطہ کیے جانے پر سیکرٹری جنرل اے این پی میاں افتخار حسین کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا میں دھاندلی کے ذریعے پی ٹی آئی کو حکومت دی گئی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عوامی نیشنل پارٹی کا واضح موقف ہے کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کو سپورٹ کر کے اے این پی کو ہرایا گیا۔ ان حالات میں پی ٹی آئی کے ساتھ بحیثیت جماعت مذاکرات موضوع نہیں۔ اے این پی انتخابات میں دھاندلی، نتائج میں تبدیلی اور پیسوں کے استعمال کے خلاف احتجاج کا اعلان کر چکی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے سابق گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی زرداری ہاؤس میں ملاقات۔ اس دوران ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں سید یوسف رضا گیلانی، شہری رحمان اور نوید قمر بھی موجود تھے۔ بلوچستان میں حکومت سازی کے لیے پیپلز پارٹی نے رابطے تیز کر دیے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت کے صوبے میں نون لیگ جے یو آئی فے سے رابطے ہوئے ہیں۔ صوبے میں حکومت سازی کے لیے مختلف تجاویز زیر غور ہیں۔ پیپلز پارٹی نے نون لیگ اور جے یو آئی کو اہم عہدوں کی پیشکش کر دی ہے۔ صدر عارف الوی نے کہا ہے کہ آج پورا ملک انتخابی نتائج پر سوالات اٹھا رہا ہے۔ اگر ای وی ایم ہوتی تو آج یہ مسائل نہ ہوتے۔ میرا احتساب سے اعتماد اٹھ گیا اور امید ختم ہو چکی ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دلوانے کی کوشش کی۔ ہماری حکومت الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا آئیڈیا لائی تھی لیکن اس کو مسترد کر دیا گیا۔ ای وی ایم کے ذریعے پرچی کے ساتھ کمپیوٹر پر ووٹ شمار کرنے کا بھی آپشن تھا۔ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق اور ای وی ایم میرے دل کے بہت قریب تھے۔ ہر پاکستانی کو مسائل کا حل معلوم ہے لیکن لیڈرشپ کی کمی ہے۔ ملک کو متحد کرنے کی ضرورت ہے۔ اتحاد کے بغیر کچھ ممکن نہیں۔ اگر اتحاد نہیں ہوگا تو بیرونی سرمایہ کاری نہیں آئے گی۔ جماعت اسلامی نے انتخابات 2024 پر وائٹ پیپر جاری کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سے استعفے کا مطالبہ۔ نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کہتے ہیں الیکشن نتائج پر قوم بھی حیران اور اسے مسترد کر رہی ہے۔ جیتی ہوئی سیٹیں ہم سے چھینی گئیں، جن کو زور زبردستی سے جتوایا گیا وہ بھی رسوا ہیں۔ 2013 میں بھی الیکشن دھاندلی زدہ تھے، حکومت وہ بھی متنازع تھی۔ 2018 کے الیکشن بھی دھاندلی زدہ تھے، وہ حکومت بھی متنازع تھی۔ وہ 5 سال چل گئی ہے، یہ 5 سال بھی چل جائے گی۔ یوسف رضا نہیں ہے تو راجہ پرویز آ جائے گا، اپنا نواز شریف نہیں ہے تو شاہد خاقان آ جائے گا، شہباز شریف نہیں تو کوئی اور آ جائے گا۔ لیکن جو ذلت اور رسوائی جمہوریت کی، پارلیمنٹ کی، اداروں کی ہے، وہ اور تباہی کی طرف جائے گی۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس کو محض ایک محدود تجزیے کے ساتھ نہیں، ایک براڈر سینس میں دیکھیں کہ جو ایک طویل مدت سے کھیل جاری ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا، جو اقتدار کی ہوس رکھنے والی جماعتیں ہیں، جو ہر 5 سال کے بعد ایک نئی اعلیٰ کاری اور سہولت کاری کے لیے تیار رہتی ہیں۔ انتخابی نتائج میں مبینہ دھاندلی کے خلاف جماعت اسلامی کراچی نے کل یوم سیاہ منانے کا اعلان کر دیا۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں کہ ہم عدالت بھی گئے، یہ پاکستان کے خلاف سازش ہے، ہم اس رزلٹ اور جعلسازی کو نہیں مانتے۔ ایم کیو ایم پاکستان والے بینرز پر نہ جانے کس کا شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ کل یوم سیاہ ہوگا، ویسے تو پورے سندھ میں احتجاج ہو رہا ہے اور اسپیشلی کراچی شہر میں ہم جو ہیں وہ بہت سینکڑوں مقامات پر احتجاج کریں گے۔ ہم عدالتی جنگ بھی لڑیں گے، ہم قانونی طور پر اپنی تمام تر چیزیں بھی پوری کریں گے انشاءاللہ، اور اس شہر کے لوگوں کو اس طرح یرغمال نہیں ہونے دیں گے، دہشت گردوں کے ہاتھوں یرغمال نہیں ہونے دیں گے۔ انتخابات 2024 میں جو ہوئے ہیں اس نے پچھلے تمام انتخابات کی دھاندلی کو مات کر دیا ہے، اور جو لوگ اس انتخابات میں جعل سازی کر رہے ہیں وہ اپنے ہی ریکارڈ توڑ رہے ہیں دھاندلی کے اور دھاندلے کے، اور عملاً انتخابات میں جو لوگوں کی رائے ہے اس کو بالکل کچل کر اپنی مرضی کی جو رائے دینے کا یہ سلسلہ ہے، یہ کسی صورت بھی قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ اب جو تماشا چل رہا ہے اس وقت، تو اس سے تو بہت واضح طور پر یہ پتہ چل رہا ہے کہ جوڑ توڑ کر کے جو پی ڈی ایم ٹائپ کی حکومت بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ کمپنی تو اب نہیں چل سکتی۔ خبریں اور بھی ہوں گی لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہی۔ ویلکم بیک۔ جمعیت علماء اسلام انتخابی نتائج سے ناخوش، خواتین کارکنوں کے ہمراہ سندھ اسمبلی کا گھیراؤ کرنے کا اعلان کر دیا۔ علامہ راشد محمود سمرو کہتے ہیں کسی جعلی مینڈیٹ والے کو حلف نہیں اٹھانے دیں گے۔ قومی اسمبلی کے 8 اور 13 صوبائی اسمبلی کے حلقوں میں دوبارہ سے گنتی کروائی جائے۔ متحدہ قومی موومنٹ کو بے وفا قرار دیتے ہوئے وارننگ بھی دے دی۔ تفصیلات فاروق مرائی کی رپورٹ میں۔ کراچی میں صوبائی الیکشن کمیشن کے باہر انتخابات میں دھاندلی کے خلاف احتجاج کیا گیا۔
धरने से खिताब में JUI सिंध के जनरल सेक्रेटरी अल्लामा राशिद महमूद सुमरो का कहना था कि जमीयत को हराने के लिए पहले से बेल्ट बॉक्स में ठप्पे लगी पर्चियां डाली गई। नताइज को मुस्तरद करते हैं असेंबली का घेराव करेंगे, जाली मीडिएट वालों को हलफ उठाने नहीं देंगे। एक MNA और MP के हल्के पर एक रात पहले से 50-50 हजार वोट की पर्चियां पहुंचाई गई थी। सूबाई सेक्रेटरी जनरल का कहना था कि जमीयत को हराकर गैर मुल्की आकाओं को खुश किया गया। कौमी असेंबली के 8 और सूबाई असेंबली के 13 हल्कों में दोबारा गिनती की जाए। राशिद महमूद सुमरो का कहना था कि MQM वालों ने दोस्त बनकर दुश्मन का किरदार अदा किया है। लाड़काना में मेरे सामने उम्मीदवार खड़ा किया गया, ऐसा मजाक न करें। MQM वालों जान लो, कहीं हमारी तोपों का रुख तुम्हारी तरफ न हो जाए। कैमरामैन नवेद आफ्ताब के साथ फारूक मुराई, सच न्यूज, कराची। संगीन हालात मुश्किल फैसलों के मुतकाजी हैं। अपने अपने हिस्से की कुर्बानी देने का वाहिद हल मुश्किल फैसले हैं। MQM पाकिस्तान के कन्वेनर खालिद मकबूल सिद्दीकी की मुस्तफ़ा कमाल के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हमें सियासत के बजाय रियासत बचाने के लिए कोशिश करनी होगी। जो बयानात मुख्तलिफ सियासी जमातों के आ रहे हैं वो मौजू नहीं। इस्टेब्लिशमेंट को इस मौके पर निशाना बनाना पाकिस्तान के अमन व तहफ़्फ़ुज़ के लिए ठीक नहीं। ये आग लगाने का नहीं, आग बुझाने का वक्त है। ऐसे हालात पैदा किए जा रहे हैं जिसके बाद पाकिस्तान की आवाम की अक्सरियत को सियासत और जमहूरियत से बिल्कुल लाताल्लुक नजर आएंगे। हम भी आपकी तरह एक सियासी कुव्वत है और हम चाहते हैं कि हम सब लोग मिलकर, तमाम सियासी कुव्वतें जिम्मेदारी का सबूत है। मुश्किल तरीन वक्त में सियासत अगर मुल्क को नहीं बचा पाएगी तो फिर किसी और तरह से मुल्क को बचाने की कोशिश की जाएगी। अगर तो हमने अपनी रविश चेंज की, मुल्क के सियासी जमातों ने, उनके रहनुमाओं ने, उनके लीडरों ने अपनी रविश चेंज नहीं की तो किसी को ब्लेम देने की जरूरत नहीं है। ये फिर मुल्क के सियासतदान ही फिर इस तमाम चीजों के रिस्पॉन्सिबल होंगे। 2018 में हमसे भी मैंडेट छीना गया था, कोई सड़क बनने की बात करते रहे, सबूत दिखाते रहे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से कोऑर्डिनेशन कमेटी के अरकान की ज़रदारी हाउस में मुलाकात हुई है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी को कमेटी के अरकान ने सियासी जमातों के राब्तों की सूरत आगाह किया है। मज़ीद इस अहम मुलाकात में क्या बात हुई है, जानते हैं अलमदार बलोच से। अलमदार, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई है जो सियासी जमातों से राब्ता कर रही है, उसकी जो एक की है। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी से इस कोऑर्डिनेशन कमेटी की मुलाकात हुई है और उन्होंने दीगर जो सियासी जमातों से अभी तक राब्ते हुए हैं और नून लीग से जो राब्ता हुआ है कमेटी से, उसकी तफसील जो है वो बिलावल भुट्टो से आगाह किया है। और अभी इसी कमेटी की मीटिंग जो है वो नून लीग की जो कोऑर्डिनेशन कमेटी उससे जो है वो होनी है और उस मुलाकात में मजीद जो दोनों कमेटियों के दरमियान कुछ नामों का भी जो पीपल्स पार्टी ने आई उनके नाम भी दिए थे, उस पर भी बातचीत होगी। और हुकूमत साजी के हवाले से जो मरहला है उस पर जो है वो बातचीत जो है वो जारी है। और इसी तरह जो पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटी है वो दीगर जमातों से भी राब्ते करेगी और कुछ जमातें जो है वो पीपल्स पार्टी की कोऑर्डिनेशन कमेटी से भी राब्ते करेंगी। आज एक जो PTI की तरफ से बात की गई थी तो उस पर भी पीपल्स पार्टी की इस कोऑर्डिनेशन कमेटी का जो है वो रद्द अमल आया था कि अगर PTI की कमेटी जो है राब्ता करेगी तो हम उसका मस्बत जवाब देंगे। जी ठीक, बहुत शुक्रिया अलमदार तफसीलात से आगाह करने के लिए। पीपल्स पार्टी की PTI के राब्तों की तरदीद। मरकजी तर्जुमान फैसल करीम कुंडी का कहना है कि PTI की जानिब से अभी तक कोई बाज़ाब्ता राब्ता नहीं किया गया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने कमेटी बनाई हुई है, अगर PTI संजीदा है तो उनसे राब्ता करे। अभी TV पे एक खबर देखी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की, जिन्होंने कहा कि वो पॉलिटिकल पार्टी के साथ एंगेजमेंट करेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ भी करेंगे। तो उसमें जो है अभी तक उन्होंने हमसे बाज़ाब्ता तौर पर राब्ता नहीं किया। हमारी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने 6 रुकनी कमेटी बनाई है जो पॉलिटिकल पार्टी के साथ एंगेजमेंट करेगी। अगर वो संजीदा हैं तो 6 रुकनी कमेटी के साथ वो रब्ता करेंगे, उनके साथ बैठेंगे और फिर वो 6 रुकनी कमेटी जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के पास आएगी। उनकी जो तजावीज़ हैं वो शेयर होंगी, उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फैसला करेगी। पाक बहरिया जंगी मश्क सी स्पार्क 2024 के दौरान भारतीय बहरिया को रंगे हाथों पकड़ने में कामयाब हुई। पाकिस्तान नेवी ने भारतीय जंगी जहाज, आबदोज और तैयारे का सुराग लगाया। ISPR के मुताबिक भारतीय बहरिया खुफिया तौर पर पाकिस्तान नेवी के ऑपरेशंस पर नज़र रखने की कोशिश कर रही थी। ब्यूरो चीफ फैसल हकीम इस वक्त इस्लामाबाद से हमारे साथ, उनसे जानते हैं। बताइएगा फैसल, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी, मश्क इस बार पाक बहरिया की एक अहम बहरी मश्क है जो बाकायदगी से हर 2 साल बाद मुनक्किद की जाती है। ये मश्क 2 फोर्सेज जो कि ब्लू फोर्स और ऑरेंज फोर्स की तर्ज पर मुनक्किद की जाती है। मश्क का मकसद जंग के तनाज़ुर में ऑपरेशनल तैयारियों की जांच के लिए
شہری کارروائیوں کی منصوبہ بندی اور ان کا انعقاد، عملے کی بڑی تعداد کی بروقت نقل و عمل اور پیچیدہ آپریشن کرنے کے لیے پاک بحریہ کے مختلف عناصر کے مابین ہم آہنگی کو عمل میں لانا ہے۔ اس مشق کے دوران سمندر میں آپریشن کے دوران بھارتی بحریہ کے بحری جہازوں، آبدوزوں اور ہوائی جہازوں نے پاک بحریہ کی مشق کی خفیہ مشاہدے کی کوشش کی، جس کا پاک بحریہ نے پتہ لگا لیا اور پاک بحریہ نے اپنے پلانٹ کی حفاظت کے لیے احتیاطی تدابیر بھی اختیار کی۔ ISPR کے مطابق آج نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے بھی سیز پارک کا معائنہ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ساحلی پٹی ہے اور مختلف جو ساحلی علاقے ہیں ان کا بھی دورہ کیا ہے۔ جی بہت شکریہ فیصل حکیم۔ تحریک انصاف کے نامزد وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے لیے نئی مشکل۔ آزاد کشمیر الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈاپور کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ رہنما PTI علی امین گنڈاپور کے خلاف آزاد کشمیر کے انتخابات میں ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کا کیس ہے۔ ڈپٹی کمشنر ڈیرہ اسماعیل خان کو علی امین گنڈاپور کی گرفتاری کا مراسلہ بھی جاری کر دیا گیا ہے، جس میں علی امین گنڈاپور کو 28 فروری کو الیکشن کمیشن آزاد کشمیر کے روبرو پیش کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ علی امین گنڈاپور کے خلاف درخواست وکیل راجہ ذوالقرنین نے 2021 کے الیکشن کے دوران دائر کی تھی۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے کہا ہے کہ الیکشن سے متعلق غیر ملکی نصیحتوں کی ضرورت نہیں ہے۔ انتخابات کے حوالے سے جو مبصرین کی جانب سے بیانات سامنے آئے ہیں ان میں بہت سے بیانات حقیقت پر مبنی نہیں ہیں۔ پاکستان میں انتخابی عمل اندرونی خود مختاری کا معاملہ ہے۔ دولت مشترکہ کے وفد کی جانب سے پاکستان میں انتخابی عمل کی شفافیت کی بات کی گئی۔ الیکشن کمیشن میں عذرداریوں پر سماعتوں کا 5واں روز بھی اختتام پذیر۔ الیکشن کمیشن نے آج قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے 40 سے زائد حلقوں پر سماعتیں کی۔ دونوں بینچز میں زیر سماعت آنے والے کیسز سے متعلق سجاد کاظمی سے جانتے ہیں۔ جی سجاد بتائیے گا۔ NA 55 ہے، 57 ہے، اس سمیت تقریباً آج کی روز میں 40 سے زائد ایسے حلقے ہیں جو کہ زیر سماعت ہیں، جس میں سماعت جو ہے وہ کی گئی ہے اور مختلف فیصلے محفوظ بھی کیے گئے ہیں، اور جبکہ درخواستیں پر جو فیصلوں دینے سے متعلق بھی درخواستیں جو ہیں وہ اس متعلق ملتوی بھی کچھ جو ہیں وہ درخواستیں کی گئی ہیں۔ اس کی طرح NA 43 ٹانگ کے 6 پولنگ اسٹیشن سے متعلق الیکشن کمیشن نے تاریخ چینج کی ہے۔ پہلے یہ دوبارہ پولنگ کے حوالے سے 17 فروری تاریخ دی گئی تھی، اب اس کو تاریخ کو تبدیل کر کے 19 فروری جو ہے وہ کر دیا گیا ہے۔ اس طرح مختلف RO کے خلاف بھی درخواستیں دائر کرنے کا سلسلہ جاری ہے، اور NA 48 کے آزاد امیدوار ہیں علی بخاری، ان کی طرف سے اپنے ہی RO کے خلاف ایک درخواست الیکشن کمیشن میں سبمٹ کروائی گئی، اور یہ کہا گیا کہ ڈسکا کی طرز کے اوپر RO کے خلاف کارروائی کی جائے کیونکہ وہ سلطکاری کا کردار ادا کر رہے تھے۔ تو مجموعی طور پر عذرداریوں پر سجاد کاظمی شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جماعت اسلامی نے چیف الیکشن کمشنر اور دیگر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست سندھ ہائی کورٹ میں دائر کر دی۔ توہین عدالت کی درخواست صوبائی اسمبلی کے امیدواروں نے دائر کی۔ درخواست گزاروں میں جنید مکاتی، وجیہ الحسن، نصرت اللہ، محمد احمد اور محمد اکبر شامل ہیں۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ چیف الیکشن کمشنر نے عدالتی فیصلے کی توہین کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کیے، جبکہ سندھ ہائی کورٹ نے ہدایت کی تھی کہ امیدواران کو سن کر فیصلہ کیا جائے۔ چیف الیکشن کمشنر نے ہمیں سنے بغیر ہی فیصلہ کر دیا، جو کہ توہین عدالت ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے خلاف کارروائی کی جائے۔ پاکستانی گیلپ رپورٹ کا انتخابات 2024 کے حوالے سے کیا گیا سروے بالکل درست ثابت ہو گیا۔ 10 جنوری 2024 کو گیلپ کی شائع کردہ رپورٹ میں ملک کی 3 بڑی پارٹیوں کے حوالے سے انتخابات کی پیشن گوئی کی گئی تھی۔ سابقہ گیلپ رپورٹ کے مطابق آزاد امیدوار پنجاب میں 34%، مسلم لیگ نون 32% اور پاکستان پیپلز پارٹی 6% سیٹیں پائے گی۔ امریکہ نے پاکستان میں انتخابات پر الزامات کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ ترجمان محکمہ خارجہ میتھیو ملر کا کہنا ہے کہ صرف پاکستان نہیں بلکہ دنیا میں کہیں بھی ایسے الزامات کی مکمل چھان بین ہونی چاہیے۔ الزامات کی تحقیقات کا مطالبہ کرتے رہیں گے۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ نجی اور عوامی سطح پر رابطوں میں پاکستانی حکومت اور سیاستدانوں پر واضح کر چکے ہیں کہ عوامی خواہشات کا احترام کریں۔ That is ultimately an internal matter. You see this in a number of countries that have parliamentary systems of government where no country has, where no party has established a majority. You see the kind of coalitions that are formed. Ultimately, that's not a decision for the United States to make. It's a decision for Pakistan to make. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ قاف کے سربراہ کی اڈیالہ جیل آمد۔ چودھری شجاعت حسین کی پرویز الہی سے ملاقات ہوئی۔ اس دوران انہوں نے پرویز الہی سے ان کی صحت، سہولیات اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ مزید جانتے ہیں اسی حوالے سے سہیل راجہ سے۔ جی سہیل بتائیے گا۔
جی بالکل، دیکھیں چودھری شجاعت حسین پرویز الہی سے ملاقات کے بعد اڈیالہ جیل سے روانہ ہو چکے ہیں۔ ملاقات کرنے والوں میں چودھری شجاعت حسین، چودھری صالح حسین، چودھری شافع اور چودھری وجاد اور منتہا اشرف نے پرویز الہی سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کی ہے، جبکہ چودھری شجاعت حسین اور پرویز الہی کے درمیان 2 گھنٹے 40 منٹ تک یہ ملاقات جاری رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق ملاقات میں پرویز الہی کی صحت سہولیات اور اس کے ساتھ ساتھ سیاسی صورتحال پر تفصیلی گفتگو بھی کی گئی ہے۔ پرویز الہی اور چودھری شجاعت حسین کی ملاقات اڈیالہ جیل کے کانفرنس روم میں کروائی گئی ہے۔ اب ذرائع کا کہنا ہے چودھری شجاعت حسین پرویز الہی کے سے ملاقات کے بعد اب اڈیالہ جیل سے لاہور کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ جی شکریہ سہیل، آپ نے آگاہ کیا۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج اسلام آباد میں ہوا۔ وفاقی کابینہ نے وزارت تجارت کی سفارش پر اقوام متحدہ کی ترقیاتی پروگرام UNDP کے تحت افغانستان کنٹری آفس کے زیر استعمال گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس اور نئے ٹائروں کی کراچی پورٹ سے کابل افغانستان ٹرانزٹ منتقلی کی منظوری دے دی ہے۔ کابینہ کو بتایا گیا کہ ملک میں سمگلنگ کی روک تھام کے لیے ایسی درآمدات اور ان کی افغانستان منتقلی کی ممانعت ہے، تاہم اقوام متحدہ ترقیاتی پروگرام کے تحت مذکورہ اسپیئر پارٹس اور ٹائروں کو اقوام متحدہ کے استعمال میں لائے گی اور انہیں کاروباری استعمال میں نہیں لایا جائے گا۔ وفاقی کابینہ نے وزارت دفاعی پیداوار کی سفارش پر سیکریٹریٹ گروپ کے گریڈ 20 کے افسر خان نواز کی ہیوی انڈسٹری ٹیکسلا میں بطور ممبر فنانس دوبارہ تعیناتی کی منظوری بھی دے دی۔ کابینہ نے وزارت داخلہ کی سفارش پر دوہری شہریت کے حامل ملزم عرفان قادر بھٹی کو سلطنت ناروے کے حوالے کرنے کی منظوری دے دی۔ وفاقی کابینہ نے وزارت تخفیف غربت اور سماجی تحفظ کی سفارش پر مینیجنگ ڈائریکٹر پاکستان بیت المال کی خالی آسامی پر سید طارق محمد الحسن کی تعیناتی کی منظوری دے دی۔ وفاقی کابینہ نے وزارت اطلاعات و نشریات کی سفارش پر پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن کی جانب سے غیر ملکی براڈ کاسٹرز کو کھیلوں کے مقابلے کے نشریاتی حقوق کی مد میں ادائیگیوں کی اجازت بھی دے دی۔ وفاقی کابینہ نے کمیٹی برائے توانائی کے 6 فروری 2024 کے اجلاس میں لیے گئے فیصلوں کی توثیق کر دی۔ وفاقی کابینہ نے کابینہ کمیٹی برائے لیجسلیٹو کیسز کی 7 فروری 2024 کے اجلاس میں لیے گئے فیصلوں کی بھی توثیق کر دی۔ وفاقی کابینہ نے کمیٹی برائے نجکاری کے 7 فروری کے اجلاس میں لیے گئے فیصلوں کی توثیق بھی کی۔ وفاقی کابینہ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے 7 فروری اور 14 فروری کے اجلاس میں لیے گئے فیصلوں کی توثیق بھی کی۔ ادھر بحری مشق سی سپارک 2024 سربراہ پاک بحریہ کا بحری جہازوں، کوسٹل اور کریک ایریاز کا دورہ۔ کھلے سمندر میں پاک بحریہ کے جنگی جہازوں پر مشق کی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ ISPR کے مطابق نیول چیف نے پاک بحریہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں، دفاعی حکمت عملی اور جنگی تیاری پر اطمینان کا اظہار کیا۔ افسران اور جوانوں کی بے لوث لگن اور عزم کو سراہا۔ ایڈمرل نوید اشرف نے کہا کہ پاک بحریہ دشمن کی جانب سے کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ مشق میں پاک بحریہ کے تمام جنگی اثاثوں کے ساتھ ساتھ PMSA، اسپیشل فورسز اور پاک میرینز بھی شامل رہیں۔ مشق سی سپارک 2024 میں پاک بحریہ کے ساتھ ساتھ پاک آرمی اور پاکستان ایئر فورس کے اہلکار اور اثاثے جوائنٹ آپریشنز میں حصہ لے رہے ہیں۔ نگران حکومت کے جاتے جاتے پھر عوام پر مہنگائی کا پیٹرول چھڑکنے کی تیاری۔ پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں 11 روپے فی لیٹر تک اضافے کا امکان ہے۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کل سے اگلے اور 15 روز کے لیے 4 تا 11 روپے فی لیٹر اضافے کا امکان ہے، جس کی وجہ سے عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں اضافے اور امپورٹ پریمیم کا بڑھنا ہے۔ اس کے سبب شرائح تبادلہ میں معمولی بہتری کے اثرات زائل ہو جائیں گے۔ 31 جنوری کو حکومت نے عام انتخابات سے قبل پیٹرولیم کی فی لیٹر قیمت میں 13 روپے 55 پیسے اور ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 75 پیسے فی لیٹر کا اضافہ کر دیا تھا، جس کے بعد پیٹرول کی فی لیٹر قیمت 272 روپے 89 پیسے اور ڈیزل کی 278 روپے 96 پیسے ہو گئی۔ ملک میں توانائی کے شعبے میں رواں مالی سال کے پہلے 6 ماہ کے دوران 433 ملین ڈالر کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کی گئی۔ سرمایہ کاری بورڈ کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق مالی سال 2023-24 کے پہلے 6 ماہ کے دوران ملک میں توانائی کے شعبے میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری 433 ملین ڈالر ریکارڈ کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق گزشتہ 4 سالوں کے دوران توانائی کے شعبے میں مجموعی طور پر 3037 ملین ڈالر کی براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری ریکارڈ کی گئی۔ لاہور کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے 9 مئی جلاؤ گھراؤ کے مقدمات میں بانی PTI کی عبوری ضمانتوں میں توسیع کر دی۔
इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज अरशद जावेद ने बानी PTI की दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। साबिक वज़ीर आज़म के जूनियर वकील अदालत में पेश हुए। जूनियर वकील ने अदालत से इस्तदा की कि बानी PTI के वकील इस्लामाबाद में अलकादिर ट्रस्ट केस में मसरूफ़ हैं, लीगल टीम को दलाइल देने के लिए मज़ीद वक्त दिया जाए। अदालत ने जूनियर वकील की इस्तदा मंजूर करते हुए बानी PTI की अबूरी ज़मानतों में 19 फरवरी तक तौसीह कर दी और आइंदा समाअत पर बानी PTI की जेल से वीडियो लिंक हाजिरी के लिए इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत कर दी। CD अफसरान के खिलाफ प्लॉटों की गलत अलॉटमेंट पर FIA में दर्ज मुकदमे पर साबिक मेंबर स्टेट अफनान आलम को जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी खारिज होने पर FIA ने अपनी हिरासत में ले लिया है। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने समाअत की। वकील सफाई ने बताया कि 19 जुलाई 2021 को अफनान आलम CDA DG लैंड तैनात हुए। FIR के मुताबिक मेंबर स्टेट से इंक्वायरी होती है और उस वक्त अफनान आलम मेंबर ऑफ स्टेट नहीं थे। इस केस में FIA की बदनीयती वाज़े तौर पर नजर आती है। मुझे दौरान इंक्वायरी कोई नोटिस जारी नहीं किया गया, ना बुलाया गया। वकील अफनान आलम ने कहा कि मैंने अखबार में पढ़ा, मुझे बुलाया ही नहीं गया। FIA ने अदालत में बयान दिया कि इंक्वायरी मुकम्मल हो चुकी है, तो अब उन्हें मेरी गिरफ्तारी क्यों मतलूब है? मैं सरकारी मुलाजिम हूँ, बगैर इजाजत मुल्क से बाहर भी नहीं जा सकता। अगर इंक्वायरी मुकम्मल हो चुकी, मुझे मुलजिम करार दे दिया गया, फिर मेरी गिरफ्तारी क्यों जरूरी है? प्रोसिक्यूटर बोले, अफनान आलम के खिलाफ मजीद तफ्तीश करनी है, गिरफ्तारी मतलूब है। 2017 में सिर्फ दरख्वास्त आई, प्रोसेस 2022 में अफनान आलम के दौर में हुआ। उनके दौर में प्लॉट्स की अलॉटमेंट हुई, उन्होंने क्या फायदा लिया और कौन कौन शामिल है, मजीद तफ्तीश करनी है। 62 प्लॉट्स गलत अलॉट किए गए और 11 प्लॉट्स किसी और को अलॉट कर दिए गए। अदालत ने दरख्वास्त जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी मुस्तरद कर दी और FIA हुकाम ने अफनान आलम को अपनी तहवील में ले लिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फास्ट बॉलर हारिस रऊफ का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट खत्म कर दिया। PCB की जानिब से जारी बयान के मुताबिक ये फैसला दौरा ऑस्ट्रेलिया 2023-24 के लिए पाकिस्तान के टेस्ट स्क्वाड में शामिल होने से उनके इनकार की तहकीकात की रोशनी में किया गया। PCB की एक कमेटी की तरफ से मुकम्मल समाअत के अमल के बाद और मामले में शामिल तमाम स्टेक होल्डर्स के ख्यालात को मद्देनजर रखते हुए हारिस का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट 1 दिसंबर 2023 से खत्म कर दिया गया है और उन्हें 30 जून 2024 तक किसी भी गैर मुल्की लीग में खेलने की NOC जारी नहीं की जाएगी। PCB इंतजामिया ने 30 जनवरी 2024 को इंसाफ के उसूलों के मुताबिक हारिस को समाअत का मौका फराहम किया था, ताहम उनका जवाब गैर तसल्ली बख्श पाया गया। सच न्यूज़ के इस बुलेटिन से इतना ही। देखते रहिए सच न्यूज़।